معزز ناظر کرام، خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو اس عظیم نبی کی بارگاہ میں جسے جد الانبیاء ہونے کا شرف حاصل ہے، سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اسی جگہ پیدا ہوئے، اور ابھی آپ کو سیر کراتے ہیں اس غار کی جس میں سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے. اور یہاں پہ اس وقت بہت زیادہ سردی ہے، اور ابھی فجر کی نماز کے بعد یہاں پہ ہمیں محفل ذکر میں شامل ہونے کا موقع ملا. لوگ بڑی محبت والے ہیں. جب ان کو پتہ چلا کہ ہم برطانیہ سے آئے ہیں اور ایک ٹی وی اسٹیشن کے لیے کام کرتے ہیں، تو انہوں نے بڑی محبتوں سے نوازا، بڑا پیار کیا. اور یہاں کے خاص طور پہ امام صاحب نے ہمارے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا، بڑی دعاؤں سے نوازا، جس کے لیے ہم ان کے تہ دل سے مشکور ہیں، ممنون ہیں. اور یہ بڑی محبت والی جگہ ہے. یہاں پہ آنے کے بعد تمام تھکاوٹ بھول جاتا ہے انسان، اور عجیب سی خوشی کا احساس ہوتا ہے. آئیے آپ کو اس غار کی زیارت کراتے ہیں. یہ وہ پاک مقام ہے جہاں پہ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بھی جد امجد ہیں، ان کی پیدائش ہوئی. آئیے غار کے اندر چلتے ہیں اور آپ اس مقام کی زیارت کرواتے ہیں. مزید ناظر کرام، یہ غار کا مرکزی دروازہ ہے. یہاں سے آپ اندر جائیں گے اور آپ کو اس باب مقام کی زیارت کریں گے. آج اندر چلتے ہیں. یہ متبرک پانی ہے جو سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دور سے ہی یہاں پر ہے. یہ اندر چھوٹا سا تالاب ہے جہاں سے یہ پانی آتا ہے. یہ پانی بیماریوں کا علاج ہے. لوگ یہاں پہ آتے ہیں، اسے وضو کرتے ہیں، پانی پیتے ہیں، اپنے گھروں میں بھی لے کے جاتے ہیں. اور کہا جاتا ہے کہ یہ پانی بہت ساری بیماریوں کا علاج ہے. اور کیوں نہ ہو، اس کی نسبت اللہ کے پاک نبی سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ہے. آئیے اب آپ کو غار کے اندر کا نظارہ کراتے ہیں.